کو وفا کے بدلے وفا نہیں ملتی، یہ پیار میں کیوں ہوتا ہے، یہ پیار میں کیوں ہوتا ہے، کیوں کسی کو دعا کے بدلے دعا نہیں ملتی، لوگ عشق میں کیا سے کیا ہوئے، مل گئے کبھی پھر جدا ہوئے، جب خزاں میں بھی زخم نہ بھرے، ایسے حال میں بولو ہم کیا کریں، کیوں کسی کو دعا کے بدلے دعا نہیں ملتی، یہ پیار میں کیوں